أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. بس گزارش کران حال حال یس ونکس گامن منس اور شہرن منس کی ہم بچے اور یور یس واری وائرل چھ ونکس استغفر اللہ کہ بچہ گامس منس کہ بچہ گامک بچہ دیوان چھ شہر کی کرن بچن پنن بائن تان اور شہر کی بچہ دیوان پنن گام کی بائن تان سبب کیا شو ٹک ٹاک بنو مت مس کے عزیز جی منا بس کران دروانی من پنن عزیزن اللہ تعالی اس کھجو یمن پامن یمن تانن کریو کتن پریز اللہ تعالیٰ سن فرمان تھو یاد انما المؤمنون اخوة اللہ تعالیٰ فرمان مومن چھ پان ونی بھائی بھائی یم چھ پان ونی نام تماز یہ اکی جسمک بھائی اللہ تعالیٰ سن نشو گامک بور نشو شہرم بور گامک دوان شہر کس بسے بور اور شہرم بنا ہے مس بسے ٹائگر اب لڑکو سنا بسے ٹائگر بس اس کلندر نشو ہو کلندر نشو یہ کلندر بور چھ اللہ تعالیٰ سنش یس اللہ تعالیٰ ساری کھوٹ پھچانا ہے اللہ تعالیٰ سن وفادار ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سن وفادار ہے بس یمن دونونی طرف یہ گزارش کر اللہ تعالیٰ کھوژن یمن پامن تان یہ پرہیز کر ات گمنڈس ات غرورس پرہیز کر اور یہ قوم ملت خطر دعا کر پانے نم دماغ روز